الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واتل عليهم نبأ بني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال إنما يتقبل الله من المتقين وقال الله تعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من وجد ساعة ولم يضح فلا يقربن مصلانا وقال صلى الله عليه وسلم هذه سنة أبيكم إبراهيم ولكم على كل قطرة دم منها وفي رواية على كل شعرة منها حسنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم یہ ایام جو ذوالحج کے ہیں اصلاً تو حج کے ایام ہیں کہ اسلام کا پانچواں رکن اور فریضہ حج اس میں مسلمان ادا کرتے ہیں اور اس کے لیے عرض حرم پہنچتے ہیں اللہ تعالیٰ کا یہ فریضہ اور یہ عبادت اس جگہ کے علاوہ کہیں اور نہیں ہو سکتی ہے اللہ نے مسلمان پر فرض فرمایا ہے کہ وہ کائنات کے جس حصے میں جہاں کہیں آباد ہو ایمان اور توفیق جان اور مال کے ساتھ عقل اور بلوغ کی سلامتی کے ساتھ عمر میں ایک مرتبہ زندگی میں ایک بار وہاں پہنچنے کی کوشش کرے اور حج فرض بجا لائے اس کی شرائط اور تفصیلات فقہی اور حدیثی بہت زیادہ ہیں ان میں سے اکثر تقریباً مسلمانوں کو معلوم ہوتی ہے مثلاً یہ کہ ان کے مہینے مقرر ہے ان کی تاریخ مقرر ہے اصولی طور پر 9 ذی الحج اور 10, 11, 12 یہ ایام حج ہیں اور ان کے لیے احرام باندھا جاتا ہے 8 ذی الحج کو اس سے پہلے جتنا پہلے کوئی باندھے اور امن ہو احرام کی پابندی قبول کر سکتا ہو تو افضل اور بہتر ہے اور اگر امن نہیں ہے یا صحت ایسی ہے یا حالات ایسے ہیں کہ اندیشہ ہے کہ احرام کی پابندیاں ان پر عمل نہیں ہو سکے گا تو ایسے شخص کے لیے تاخیر سے احرام باندھنا بہتر ہے
آخری حد جو احرام کی ہے وہ سنت طریقہ 8 ذوالحج ہے اور 9 تک باندھ سکتے ہیں. 9 کی زہر سے تو وقوف عرفہ شروع ہو جائے گا. حدیث میں ارشاد فرمایا الحج و عرفہ. حج تو وقوف عرفہ کا نام ہے. حج کے 3 بڑے فرائض ہیں. 1 احرام باندھنا, اور احرام 2 چیزوں کا نام ہے. سلے ہوئے کپڑے اتار کر ان سلے 2 کپڑے اوپر نیچے باندھنا, اور اس کے ساتھ احرام کے لیے تلبیہ پڑھنا اور نیت کرنا. اگر کسی نے چادریں تو باندھ لی لیکن تلبیہ نہیں پڑھا تو احرام نہیں ہوا, اور اگر کسی نے تلبیہ پڑھ لی یا نیت کر لی لیکن سلا ہوا کپڑا نہیں اتارا تو بھی احرام نہیں ہوا. دونوں کے وجود سے احرام بنتا ہے. احرام باندھنے کے بعد پھر اس پر کچھ پابندیاں لگ جاتی ہیں, جیسے جسم کے بال ناخن نہیں لے سکتا ہے, اور ان کی حفاظت کے لیے میل کچیل لینا بھی منع ہے, کیونکہ میل کچیل ہٹانے میں اندیشہ ہے کہ بال ٹوٹ جائے. ایک بال ٹوٹنا ہے اور ایک بال توڑنا ہے, دونوں کا فرق ہے. بال ٹوٹنے پر صدقہ آتا ہے, داڑیوں والے اور زلفوں والے اور مختلف بالوں والے وہ روزانہ چند ریال دیتے رہے, اور اگر بال توڑ دیا گیا تو پھر اس کا صدقہ بڑھ کر ہے, کیونکہ جرمانہ زیادہ ہے. اسی طرح کہیں سے خوشبو غلطی سے لگ گئی تو بھی صدقہ کرنا کافی ہے, اور اگر خوشبو خود لگا لیا تو پھر سزا سخت ہو جاتی ہے. سلا ہوا کپڑا پہن لیا فوراً اتار لیا تو صدقہ کافی ہے, اور اگر آدھے دن تک یا اس سے زیادہ عرصے تک اس میں رہا تو پھر ایک قربانی دینی ہوگی جس کو دمی جنایت کہتے ہیں. احرام کی حالت میں حاجی کا کام بس حج ہی کی مناسک کی ادائیگی ہے اور اس کا انتظار ہے, اور کوئی کام نہیں ہے. اس لیے شکار کے لیے جانا اور باہر نکلنا اور ریلے ٹیلے یہ سب منع فرمائے, کیونکہ اس سے اس کی توجہ مناسک حج پہ ہٹ جائے گی. خشکی اور تری کا فرق کیا گیا ہے, کیونکہ سمندری شکار جو ہے وہ باہر ہے, اور خشکی کا شکار ہر وقت حاضر ہے, اس میں حاجی مبتلا ہو سکتا ہے, تو اس کو سختی سے منع کر دیا. حج کے موسم میں احرام کی حالت میں اپنے جائز کام بھی منع ہو جاتے ہیں, جیسے خوشبو لگانا, تلا ہوا کپڑا پہننا, یا شہوت اور اشتہا کے کام کرنا, یا اپنی بیوی سے بوس و کنار کرنا, یہ بھی منع ہے. اور اگر وقوف عرفہ سے پہلے پہلے, طواف زیارت سے پہلے پہلے جمع کر لیا تو پورا حج فاسد ہو گیا اور اگلا حج فرض ہوگا, اور اگلے حج میں بیوی کو ساتھ رکھنا بھی مکروہ ہے, کیونکہ ذکر معصیت بھی معصیت ہے, یاد دہانی ہوتی رہے گی اور شیطان کو موقع بھی ملے گا. اور جتنے کام ہیں احرام کے بعد وقوف عرفہ, 9 ذی الحج کی سورج ڈھلنے سے لے کر صبح صادق تک, 10 تاریخ کی صبح صادق تک, کسی وقت بھی حجاج احرام کی حالت میں میدان عرفات سے گزر گئے, ہوش میں, بے خودی میں, نیند میں, جاگتے میں, مرض میں, صحت میں, معلوم تھا معلوم نہیں تھا, کسی حالت میں وہاں سے گزر گیا, حج ہو گیا. حدیث میں ہے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ حضرات آئے, کہا حضرت ذوالحج کا چاند جب طلوع ہوا ہے ہم نے احرام باندھا ہے, اور اونٹنی پر بیٹھ گئے اور وہاں سے بھاگے ہیں, وہ ہمارا علاقہ بہت دور کا ہے, اور آج 10 تاریخ ہے اور ہم پہنچ گئے, حج ہمارا ہو گیا.
آپ نے صحابہ سے کہا پتہ کرو یہ کہاں سے آیا ہے. صحابہ نے ان سے دریافت کیا تو پتہ چلا کہ وہ میدان عرفات سے ہو کے آئے. آپ نے مبارکباد دی تو مبارک ہو میدان عرفات سے گزر کے آئے, حج ہو گیا, ان کو پتہ ہی نہیں تھا. 1983 میں پہلی مرتبہ حاضری ہوئی تھی تو لوگ بہت بیمار ہو گئے تھے, مستشفی بھر گئے تھے. تو عرفے کے لیے وقوف کے لیے جب شافعہ آیا تو اس نے حکم دے دیا کہ تمام بیماروں کو ہیلی کاپٹروں میں بٹھاؤ اور میدان عرفات سے گزارو تاکہ ان کا حج تو ہو جائے. کسی حالت میں بھی کوئی عرفات کے میدان سے گزر گیا, 9 ذی الحج کی ظہر سے لے کر 10 ذی الحج کی صبح صادق تک, چاہیے تھا کہ مغرب پر وقت ختم ہو جاتا کیونکہ اگلی رات اگلے دن کی ہوتی ہے, لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رحمت للعالمین ہے, آپ نے امت پر رحم فرمایا اور 10 تاریخ کی رات لے کر کے 9 کے دن کو دے دی, وہاں سے پیچھے سے لے کے بڑھا دیے اور ارشاد فرمایا کہ نہیں, 10 تاریخ کی صبح صادق تک اگر کوئی شخص عرفات کے میدان سے گزر گیا احرام حج کو باندھ کر, حج کا احرام کر کے سارا حاج جن حاج ہو گیا اس کا, کیونکہ الحج و عرفہ. اللہ, حج کیا ہے؟ اللہ تعالی کو خوش کرنے کے لیے ان جنگلات اور پہاڑوں میں حاضری ہے. اللہ تعالی کو ان محبوب بندوں کی وہاں آمد ایسی پسند آئی, قیامت تک اس کو جاری رہتا ہے, ختم نہیں ہونے دے رہا ہے اس کو. 9 ذی الحج کو مغرب تک حجاج عرفات میں دعائیں مانگتے ہیں, سب کی مغفرت ہو جاتی ہے سوائے 5 آدمیوں کی جو شرک میں مبتلا ہے, اللہ تعالیٰ کے سوا کسی اور کو مشکل کشا و حاجت روا سمجھتا ہے. خدا و تعالیٰ کے علاوہ کسی نبی اور ولی کو غیب دان اور عالم الغیب جانتا ہے اور اللہ کے سوا کسی اور کی نیاز اور نظر کا قائل ہے اور یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ وہ مجھے دور سے دیکھتا ہے اور میرا کاروبار چلاتا ہے اور اس کی مجھ پر نظر ہے اور بس میں اس کی مدد میں چل رہا ہوں. یہ تو کئی خداؤں کا عقیدہ ہو گیا. اس کو ختم کرنے کے لیے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تھے, واپس ہو رہے ہیں یہ اس کفر کی طرف جس کفر کو توڑنے کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے. آپ سے پوچھا گیا تھا من انت, کون ہے آپ؟ آپ نے فرمایا انا النبی. عمر ابن عباس نے پوچھا بیئی شین گوئستہ کیوں آئے ہیں؟ کہا بکثرت الاوثان و عبادت الرحمن, بت پرستی کو ختم کرنا ہے اور ایک اللہ کی عبادت جاری کرنی ہے. اس شخص نے پوچھا مما کالا ہاض المر, کون کون ساتھ ہے؟ آپ نے فرمایا حر و عبد, ایک آزاد ہے ابوبکر صدیق, ایک غلام ہے زید ابن حارثہ. تو اس شخص نے کہا میں ساتھ ہوتا ہوں. آپ نے اوپر دیکھا ہے سر, پھر فرمایا ان الیوم لشدید, تکلیفیں بہت زیادہ ہیں, کہیں واپس نہ ہو جاؤں. اور فرمایا میں قبول کرتا ہوں آپ کی آمد کو, تم چلے جاؤ, میرے خدا نے مجھ سے وعدہ کیا ہے. کہ وہ ان قریب میری مدد کرے گا. جب آپ سن لے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت آ پہنچی تو اور سورج کی شعاؤں کی طرح خدا کی مدد ہر جگہ پھیل جائے گی, آ جانا. یہ شخص تر خدمت میں اس وقت آیا ہے کہ 200 آدمیوں کو لے کے آئے. بڑے بڑے لوگوں میں سے وہ عمر ابن عباسہ. معاویہ نے ایک ملک فتح کیا تھا, پورا ملک فتح ہو چکا تھا. عمر ابن عباسہ پیچھے سے آئے کہ غلط فتح کر رہا, یہ طریقہ نہیں ہے. حضرت معاویہ نے حکم دے دیا واپس واپس فوج کو کہ باہر نکلو یہاں. کہا عمر ابن عباسہ کو نہیں جانتے, یہ کون ہے؟ یہی تو ہے جو حضرت سے ابتداء العمر کے اندر تشریف لائے ہیں. مطلب میرا یہ ہے کہ دیکھو حضرت کس حال میں ہے,
اکیلے حضرت ابوبکر صدیق ساتھ ہوئے اور زید بن حارثہ بولا, اور پورا مکہ کفر سے بھرا ہوا ہے اور خدا کے گھر میں بت رکھے ہوئے ہیں. اس زمانے کے بدعتیوں نے کہیں لاہور واہور کی مسجدوں میں درگاہیں تو بنائی لیکن کم از کم محراب تو پھر بھی پاک ہے, ابھی تک وہاں پر کوئی مزار نہیں لائے. وہاں تو کعبۃ اللہ میں 360 بت, ہر قبیلے کا اپنا خدا, ہر کام کا اپنا خدا, یہاں تک کانٹا نکالنے کے لیے علیحدہ خدا. توبہ. آج لوگ کہتے جی کیسے سمجھائیں گے, آپ کو اپنے نبی کے مقام سے حیا کرنا چاہیے. سمجھانے کے لیے تو قرآن نازل ہوا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک و منور زندگی سورج کی طرح تابان موجود ہے. آپ اپنے اندر جس پیدا کرے اور غیرت ایمانی کا مظاہرہ کرے, یہی بدعتی اور مشرک سیدھے ہوتے جائے. استغفر اللہ. تو وہ شخص جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرتا ہو اور اس نے شرک سے توبہ نہیں کیے, ایک تو وہ معاف نہیں ہوگا عرفات کے لئے, باقی سب کے لیے اعلانات ہوتے ہیں. دوسرا آکل الربا, سود خور. سود خور معاف نہیں ہوگا. اب لوگ سود سے بچنے کے لیے چور راستے ڈھونڈتے ہیں, چور راستوں سے کام نہیں بنے گا, صحیح راستوں سے نکلنا ہوگا. کہیں جی ریٹائرمنٹ لے لی اور اس بینک میں رکھ لی, اب پیسے کھا رہا ہے, اس کے کھانے میں اور اپنی غلاظت کھانے میں کوئی فرق نہیں. یہ ایسا ہی ہے جس طرح اپنا پاخانہ پلیٹ میں ڈال کے اور چمچ سے اس کو کھانا شروع کر دیں. بلکہ انسان کی غلاظت کھانے پر قرآن کریم نے اتنا سخت حکم نہیں لگایا ہے جتنا سود خوری پر لگایا ہے, کیونکہ یہ تو انسان نہیں کرتے تھے. الذين ياكلون الربا لا يقومون الا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. اے اے سود خور قیامت کے دن کھڑے نہیں ہو سکے, کمر ٹوٹی ہوگی. اس نے اسلام کی کمر توڑا ہے, آج اس کی کمر توڑ کے دکھاتے ہیں. جیسے جن کسی کو سواروں نہ کبھی ادھر گرتا ہے کبھی ادھر گردن لٹکتی ہے, ایسے ہی ہوگا. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا. یہ اس لیے کہ یہ کہتے تھے کاروبار میں سب کچھ جائز ہے. یہ بات. ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَالُوا إِنَّمَا الْبَيْعُ مِثْلُ الرِّبَا. یہ اس لیے کہ یہ کہا کرتے تھے کہ خرید فروخ میں, بینکوں کے ذریعے تجارت کرنے میں اور بینکوں کے سود کھانے میں کوئی فرق تو نہیں. مشکلات ہے, عالمی مسئلہ ہے, ہم پریشان ہیں بہت. وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. حالانکہ خرید و فروخت اللہ نے حلال فرمایا, سود کو حرام. حرام اور حلال کو ایک کہتے تھے, اتنا ظلم کوئی کرتا ہے. بکرا اور کتا, ہرنی اور خنزیر, دودھ اور موت, سالن اور غلاظت, شراب اور دودھ جب ایک بازار میں ایک سمجھا جاتا ہو تو وہ بازار ہلاک ہونے کا سبب ہے. اللہ نے فوراً فرمایا وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا. حالانکہ خرید و فروخت, کاروبار اور تجارت خدا نے حلال فرمائی اور سود کو حرام کہا ہے. وَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّن رَّبِّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ. اور جس کو نصیحت پہنچ گئی اور اس نے کہا توبہ, بات میری توبہ, فَلَهُ مَا سَلَفَ, جو گزرا سو گزرا ہے. وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ. اور جو دوبارہ کر لے اللہ اس کو سخت عذاب میں ڈال لے. آگے چل کر مسلمانوں کو خطاب کیا, يا أيها الذين آمنوا وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. اے ایمان والوں, یہ بقیہ سود بھی چھوڑو, یہ جو چل رہا ہے اس کو بھی رہنے دو اگر تمہیں ایمان چاہیے. وَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ.
और अगर सूद नहीं छोड़ सकते हो तो अल्लाह और रसूल से जंग करने का ऐलान कर लो। अल्लाह और रसूल से कौन जंग कर सकता है? अल्लाह ताला तो कहार और जब्बार है, वो तो खल्लाक है, मालिकुल मुल्क है। इसलिए सूदखोर और सूदी निजाम दोनों आखिरकार बिफर हो गए। सूदखोरों की आकेबत बर्बादी की है, उनकी नस्ल नसब तबाह हो जाती है, और बड़े बड़े लैंडलॉर्ड सूदखोर दुनिया के सामने बेआबरू होकर कायनात के सामने। और आगे चलकर इरशाद फरमाया कि तुम ज्यादा से ज्यादा जो सरमाए लगा चुके हो वो निकाल सकते हो, जो उसके साथ सूद लगा है वो नहीं ले सकते, उसका इस्तेमाल तुम्हें जायज नहीं है। और फिर फरमाया ला तज़लिमून वला तुज़लमून, तुम जुल्म मत करो, तुम्हारे साथ भी जुल्म नहीं होगा, तुम जो गलत करते हो फिर गलत पाओगे। वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह, उस दिन के आने से डरो जिसमें तुम अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे। ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ, और उस दिन अल्लाह की तरफ से हर इंसान को अपने किए की जजा या सजा पूरी पूरी मिलेगी। मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ये जो आयत है वत्तकू यौमन तुरजऊन फीहि इलल्लाह, इस पर रुकू मुकम्मल हो गया, और सूरत बकरा के सिर्फ दो रुकू अब रह गए, मदायना और आखिरी। ये आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल से तीन दिन पहले 70,000 मलाइक के साथ जिब्रील आए और ये लेके आए, 70,000 मलाइक के, क्योंकि इस पर पूरा निजाम मईशत का, इक्तसादियात का, मुल्कों की आमद और खर्च का, जिस कदर जराए है माल पैदा करने के उनकी बुनियादें कायम। काफिर दुनिया के अंदर हराम हलाल का पाबंद नहीं है, लेकिन मुसलमान तो पाबंद है। इसलिए जिन्होंने ये बात कही कि सूदी निजाम में और कारोबारी निजाम में कोई फर्क नहीं, अल्लाह ने फरमाया छोड़ूंगा नहीं इनको, इन्होंने हलाल हराम को एक करके इस शरीयत का मुकाबला कर रहा है। और इन आयात के नतीजे में जो पैगंबर ने फरमाया कि सूद का एक दिरहम एक रुपया लेना 35 मरतबा जिना करने के बराबर है, और आलूसी बगदादी ने रूहुलमानी में इस जगह हजरत हुसैन की तरफ मंसूब रिवायत नकल की वल उहदत वाले कि जिसने अपनी रजा और खुशी से एक रुपया सूद का लिया या दिया, गोया उसने अपनी सगी मां के साथ बैतुल्लाह शरीफ में 70 मरतबा जिना किया है। मामूली बात समझे हुए अतहसबूनहु हय्यनन वहुवा इंदल्लाहि अज़ीम, तुम समझते हो ऐसी बात, अल्लाह फरमाते बहुत बड़ी बात है। ज़ाक़ा है इस्लाम का, कानून है, ऐसा मुसल्लम कानून के पूरा दीन एक तरफ हो या दूसरी तरफ, पूरे मुकाबले पे है अल्लाह रब्बुल आलमीन का आज़ाब, तो छोड़ते हो सूद या नहीं? इस कहने में कि सूद छोड़ो वरना जंग के लिए तैयार हो जाओ, और इस कहने में कोई फर्क नहीं कि अगर सूद नहीं छोड़ोगे तो तुम्हारा ईमान खत्म कर दूंगा। तो एक तो सूदखोर की मफ़रत नहीं होगी, और तीसरा मुज़मिनुल ख़बर शराबी, मुख्तलिफ नामों से लोग शराब पीते हैं, मुख्तलिफ नामों से, नाम बदलने से कोई चीज हलाल नहीं होती, उस हराम को छोड़ना पड़ेगा तब जाके हलाल नसीब होगा। और चौथा आकुल वालिदे, मां बाप का नाफरमान और सरकश, माँ बाप खुदा और रसूल के बाद असहाबुल हुकूक है, उनका हक इंसानी जिंदगी में बहुत ज्यादा है,
اس سے بڑھ کر کیا ہوگا کہ قرآن کہتا ہے کہ اگر ماں باپ تیرے کافر ہے اور تجھے بے دینی سکھاتے ہیں تو بے دینی مت مانو، وصاحبہما فی الدنیا معروفا، اور معاملات میں ان کو صحیح رکھو. بیٹے چیلم ہے آپ کو جانا ہے، اما جی السلام علیکم، یہ کام نہیں ہوگا، بدعت. ادھر ماما بلا رہا ہے جی پی جائے، ادھر نانی کی چیلم ہے، ادھر کوئی نہ کوئی تو ہوگا، تو معاشرہ ہے، ہر جگہ سوراخ لگے ہوئے، شگاف پڑے ہوئے ہیں، ان شگافوں سے بچ بچ کے چل رہا ہے، ان سب میں سانپ اور بچھو بیٹھے ہوئے. اگر دین ماما اور چچا اور تایا اور نانا اور نانی کا ہوتا تو پھر تو آپ کو اجازت ہی، مگر دین خدا اور رسول کا ہے، ان سب کو قربان کرنا پڑتا ہے. غلط بات نہیں ماننی ہے، اور رشتہ داری اور احترام بددستور رکھنا ہے. اس بدعت اور غلط رسم کے علاوہ اور جتنے کام ہیں ان میں ان کا اکرام تعظیم سلام کو بس خدمت کے لیے کمر بستہ ہوتا ہے. موحد آدمی متسنن سنت کا متبع. مشرک رشتہ دار اور بیجوتی رشتہ دار، اس کا بھی احترام کرو، یہ تبلیغ کا بہترین طریقہ ہے. بدعت اور شرک کی مثال ہے بیماری کی اور اندھیرے کی. بیمار محتاج ہے علاج کا، اور اندھیرے کو ضرورت ہے روشنی کی. آپ سنت کا ذکر کریں اور سنت پر قائم رہیں. سنت صرف اس کو نہیں کہتے کہ جب میرے سامنے صفوں میں بیٹھ جائے تو ماشاءاللہ. وہ نیو کراچی میں قبیلہ تھا، جب کوئی خطیب اچھی تقریر کرتا تو وہ کہتا خطیب صاحب اچھا گا گیا. اس سے کام نہیں بنتا، عمل بہت ضروری ہے، اور عمل کی ضرورت اس وقت شدید ہو جاتی ہے جب آپ کے گھر پر آپ کے خاندان میں کوئی واقعہ خوشی کا یا غم کا پیش آئے. اب دیکھنا ہے کہ آپ دین کا ساتھ دیتے ہیں یا لوگوں کا ساتھ دیتے ہیں. ہزار خویش کے بیگانہ از خدا بشد، فدائے یک تن بیگانہ کے اشنا بشد. ایسے ہزار اپنے جو خدا کے غیر ہو، اس ایک پرائے پر قربان جائے جو اللہ کے دین کے قریب آ چکا ہے. ہزار خویش کے بیگانہ از خدا بشد، فدائے یک تن بیگانہ کے اشنا بشد. لوگ عجیب ہیں، مسائل میں ترازو نہیں رکھ سکتے، اعتدال میں رہ رہے تھے. ماں باپ کی اطاعت کرتے ہیں تو دین چھوڑ دیتے ہیں. ماں باپ جی خفا ہوتے داڑھی نہیں رکھ سکتا، اور والدین اجازت نہیں دیتے اس لیے یہ حرام نہیں چھوڑ سکتا، یہ کہاں جائے دے. والدین کے حقوق سر آنکھوں پر، لیکن اسلام کے مقابلے میں جب وہ مقابلہ کرے تو فاسق فاجر ہے اس ایک مسئلے میں، اور فاسق فاجر کی اطاعت آرام نہ جائے. سیدھی بات یاد رہے. اور سعد ابن ابی وقاص کا واقعہ ابھی چند دن پہلے سنا چکا ہوں کہ اس کو ماں نے کہا ایمان چھوڑ دو، نے کہا نہیں چھوڑوں گا، اور سورت عنکبوت کی آیت نازل ہوگی کہ میں نے تمہیں سمجھایا تھا کہ ماں باپ کا اختلاف کرو، اب اگر یہ میرے خلاف کرے بالکل مت مانو. اور اس نے جا کر اپنی ماں کو کہا کہ اللہ نے میری تسلی کرا دی، اب آپ سو بار جیے اور سو بار مرے تبھی میں نہیں مانوں گا. بعض لوگ جب متدین ہو جاتے ہیں، دین اپنا لیتے ہیں، اللہ سب مسلمانوں کو نصیب فرمائے، تو پھر وہ ماں باپ کے بارے میں ایسے سخت ہو جاتے ہیں کہ پوچھو نہیں، ان کو انسان نہیں مانتے. ایک نیک صالح آدمی، نیک صالح انسان، ہم وقت یہ سوچتا ہے کہ مجھے جو تکلیفیں پہنچ رہی ہے میری ماں بد دعا دے رہی ہے، اور میری ماں جس دن میرے گھر آتی ہے اس دن میرے گھر قیامت ہوتی ہے. اب شیطان اس بیٹے کی تمام نیکیاں برباد کر رہا ہے. اول تو ایسا ہے نہیں، اگر ہے بھی تو برداشت کر دل جائے گی. خیر، دینی پروگرام میں فولاد کی طرح مضبوط رہے تاکہ انہیں واضح رہے کہ اگر ہم نے اس کے خلاف کیا تو یہ نافرمان ہو جائے،
اور اس نافرمانی پر دین فخر کرتا ہے. تو آپ کے احترام میں اور آپ سے اور کام لینے کے لیے وہ آپ کا دین قبول کرے گا. اور دینی استقامت کے بعد دنیا کے امور میں جس میں دین کے ایک مستحب کے فوت ہونے کا بھی اندیشہ نہیں, ان کے حلقہ بگوش غلام بن جائے گا, حلقہ بگوش غلام بن جائے گا. احترام بکمال کرو. ماؤں کے پیارے ہو جاتے ہیں, بیویوں کو نظر انداز کر لیتے تو گھر اجڑنے لگتا ہے, اس کا کوئی ہوتا نہیں اس گھر میں. بیویوں کے ساتھ سلوک بہترین شروع کر لیتے اتنے غلو کہ ماں کو نظر انداز کر کے وہ پھر آنسو سے رو دی. بھائی اعتدال رکھو. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا. ماں کا مقام اور مرتبہ بغیر شرکت کے ہے اور باپ کا, اس کا کوئی شریک ہی نہیں ہے اس میں, اور اس کو اپنے مقام پر رکھو. اور بیوی کے حقوق وہ آپ کی وجہ سے, آپ کے نکاح آپ کی نسبت سے آئی ہے, اس سے بھی غافل نہ ہو, عزت خطرے میں پڑ جائے گی. ماں کو کہے کہ یہ خود نہیں آئی ہیں, آپ لوگ لے کے آئے ہیں, اس کو برداشت کر لو. اور ان کو کہے کہ میرے لیے میرے ماں باپ کا احترام ضروری ہے. جتنے گھروں میں لڑائیاں ہیں یقین کر لے 90% اس عاجز کا تجربہ ہے اس لڑکے کی نالائکی کی وجہ سے, کہ وہ الحد درجے نااہل ہوتا ہے. نہ اسے صحبت, نہ اسے واعظ, نہ اسے نصیحت, نہ وہ کئی درس میں بیٹھا ہے, اور وہ کالج اسکول یونیورسٹیز میں ان کو یہ سکھاتے ہیں, ان کو وہ سکھاتے ہیں کہ وہ واپس سلامت آئی نہ جائے, آدھا ادھر رہ جائے اور آدھا ادھر آ جائے, وہاں کیسے کام بنے گا. وہ تو دنیا کی ایک ضرورت ہے, وہاں جانے والے اپنا دین محفوظ رکھے, اپنا قرآن, اپنا ایمان, اپنے اعمال, اپنا مذہبی سرمایہ, اپنی آخرت کی فکر تیاری, حلال و حرام کی پونجی, اسے پوری طاقت کے ساتھ اپنے پاس محفوظ رکھے اور اس پر عمل کرے. پانچواں وہ شخص جو کسی ایسے گناہ میں مبتلا ہے جس کا گناہ ہونا سب کو پتا ہے اور وہ اسے چھوڑتا نہیں, اس کو محدثین فحشا کہتے ہیں, الجہیرۃ الفحشا. حاجی صاحب عمرہ کرنے والا بزرگ دوست کسی ایسے گناہ میں مبتلا ہے جس کا گناہ ہونا سب کو معلوم ہے, نماز نہ پڑھنا سب کو معلوم ہے, یہ حج بھی کر لیتے ہیں اور اسی طرح بے نمازی بھی رہتے ہیں, روزے نہ رکھنا اس کا گناہ ہونا سب کو معلوم ہے, فرض زکات میں ہیرا پیری کرنا بلا وجہ تاخیر کرنا اس کا گناہ ہونا سب کو معلوم ہے, حلال اور حرام کی سرحد متعین ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بخاری کے حدیث سے فرمایا ان الحلال بین وان الحرام بین, حلال بھی معلوم ہے اور حرام بھی معلوم ہے. بھائی بکرا حلال, مینڈا حلال, گائے حلال, بھینس حلال, مرغی حلال, حلال پرندے حلال, مچھلی حلال, واضح دال ساگ ساری چیزیں حلال. ذبح نہ ہو سکی مر حرام, پرایا ہے مر حرام, غلط چیز جل گئی حرام. ان الحلال بین وان الحرام بین, حلال اور حرام دونوں بالکل واضح ہے. وبینہما امور مشتبہات, درمیان میں کچھ چیزیں ہیں وہ کچھ ملتی جلتی ہیں. بنگالی ہوگا تو وہ کہے گا جھینگا مچھلی ہے, پاکستانی مفتی ہوگا تو وہ کہے گا نہ وہ کیڑا ہے. پیغمبر نے اس کے لیے اصول بتایا کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ملتی جلتی ہے, کچھ لوگ اسے مچھلی سمجھتے ہیں, کچھ لوگ اسے کیڑا سمجھتے ہیں. تو حضرت فرماتے ہیں جو دین اور عزت محفوظ رکھنا چاہے وہ اس سے بھی بچے, وہ اس سے بھی بچے, شک شبے والی چیز سے بھی بچے. حنفی فقہ کے مطابق جھینگا مچھلی نہیں ہے, اور ہندوستان کے سب سے طویل القامت فقیہ
دیوبندیوں کے بانی و مبانی فقیہ الہند اور محدث الہند مولانا رشید احمد گنگوئی رحمت اللہ علیہ نے فتاوی رشیدیہ میں لکھا ہے کہ جھینگا غیر ماہی حشرات الارض میں سے ہے، اور حرام اور ناجائز دو لفظ کہے 551 تک فتاوی رشیدیہ، حرام اور ناجائز کے دو لفظ موجود ہے حضرت گنگوئی. پیغمبر نے جب فرمایا درمیان میں کچھ چیزیں، ہوٹلوں میں جانوروں کے کپورے پکتے ہیں، اس کا نام رکھا ہے اور طرح اس کی آوازیں پیدا ہوتی ہیں. میں ایک جگہ بیٹھ گیا تو ایک دوست لے کے آیا، وہ نہیں دل گردے اور چیزیں. میں نے کہا نہیں یہ بھی نہیں کھانے. کہنے لگے کیوں؟ میں نے کہا یہ اسی توے پہ تو پکے ہیں جس پر تھوڑی دیر پہلے آپ نے وہ پکایا ہے، تو جس گلاس میں آپ شراب پیت پلائے اس گلاس میں مجھے دودھ لے آئیں گے تو میں پی سکوں گا. اس نے کہا کیا کروں؟ میں نے کہا یہ توا اتار کر اور اس کو 3 دفعہ مان لیا اچھی طرح مٹی اور گرم پانی سے، پھر پکا لے تب ہم جا کے چکھیں گے. اللہ تعالیٰ نے یہ پیٹ کتنا پردے میں بنایا ہے کہ کوئی کھائے نہ کھائے کیا فرق پڑتا ہے. یہ سر کے اوپر ٹینکی کی طرح نہیں رکھی ہوئی کہ بس کچھ بھی ہو بھرنا ہے اس کو. اللہ کی حکمت تکوین دے کے بہت حجاب اور پردے کے ساتھ اللہ نے انسانی ضرورت پوری فرمائی. بعض ہوٹلوں والے حرام بیچتے ہیں ناجائز، اور کہتے جی اس سے ہوٹل چلتا ہے. تو آپ میں اور گرو نانک کے ماننے والے میں اور آپ میں اور رام چندر کے لوگوں میں کیا فرق ہے؟ وہ بھی حرام خور ہے اور تم بھی حرام بیچتے ہو. کاروبار کرو مضبوط خالص حلال کمانے کے لیے، اور ایک کراہیت والی چیز کو بھی کانٹے سے پکڑ کے چمٹے سے دور پھینکو اسے، کہ اس سے میرا کاروبار پلیت ہو جائے. پھر خدا کا فیضان جو کرم دے کو کیسی تمہاری مدد کرے. ان حرام خور لینڈ لارڈوں کو اگر پتا ہوتا کہ حرام کی وجہ سے ایسی گرفت ہوتی ہے، کوئی سلاخوں سے بندھا ہوا ہے، کوئی ملک میں نہیں آ سکتا، کوئی ادھر گھوم پھر رہی ہے، ایک تماشا بنا ہوا ہے، عزت ہر جگہ لوٹ رہی ہے، تو یہ جو اتنے سارے ہتھ کنڈے لڑ رہے ہیں اس سے بھی بچنے کی کوشش کر لے. اور حرام کا تعلق صرف یہ نہیں ہے کہ کاروبار ٹپ ہو جائے گا، اولاد در بدر ہو جائے گی، عزت خطرے میں پڑ جائے گی، نہیں. آگے سن لو قرآن کیا کہتا ہے. قرآن کریم جب حرام کا ذکر کر لیتا ہے تو کہتے ہیں اگر تم صرف میری عبادت کرتے ہو تو حرام سے بچو. معلوم ہو کہ حرام خور اللہ کے علاوہ اور چیزوں کا پجاری ہوتا ہے. ابو معشر سے بخاری نے نقل کیا کہ وہ حرام کو خدا سمجھتا ہے، کہ اگر میں یہ نہ کروں تو میرا رزق نہیں ہو. حرام خور حرام اور گناہ کو الہ سمجھتا ہے. اس لیے حدیث میں ہے من نبت لحمہ من سخت، جس کے جسم پر حرام کا گوشت چڑھا ہے فنار اولا بھی، دوزخ کی آگ اس کو جلسائے گی، یہاں اس کا علاج نہیں ہوگا. بس جانے والا ہے کتنا رہے گا، عمر کی کیا عمر تو ایسی ہے جیسے عصر اور مغرب کے درمیان میں کوئی سو رہا ہے. بس ابھی آنکھ لگی اور ابھی پتہ چلا کہ سورج ڈوب گیا ہے. ابھی آپ سمجھتے ہیں کہ میری وزارت، میری جائیداد، میری کوٹھیاں، میرے شہر، میرے سب کچھ، آپ کا سب کچھ آپ نہیں ہوں گے. سب کچھ ہوگا لیکن آپ نہیں رہیں گے. زیادہ خود مجرم کو پکڑ کے گھسیٹ لیتے کہ سارا کچھ آپ کی وجہ سے. ہر وہ شخص جو کسی ایسے گناہ میں مبتلا ہو جس کا گناہ ہونا سب کو معلوم ہے، کیا مسلمان گھرانوں میں مرد اور زن کا اختلاط یہ حرام نہیں؟ کیا مسلمان بیویوں کا، ہماری بابی اور بہنوں کا بغیر حجاب اور دوپٹے کے گھروں سے نکلنا یہ حرام ناجائز نہیں ہے؟ اس پر قرآن کی متواتر آیات موجود نہیں؟ اور پیغمبر نے کیا کہا ہے؟ جب کوئی عورت بناؤ سنگار کر کے گھر سے نکلے بغیر حجاب کے اور لوگوں کی نظریں اس پر پڑتی رہی ہو، فہیہ کذا و کذا و کذا اے زانیہ،
حضرت فرماتے ہیں زانیہ ہے جو گلیوں میں بازاروں میں پھر رہی, بد چلن ہو رہا ہے. حضرت تو اس سے ناراض ہو رہا ہے, رحمت للعالمین کی رحمتوں والی زبان سے ان سے ناراض ہو رہا ہے. اور کیا مسلمان اپنے پروگراموں میں چند لمحوں کی سہولت کے لیے پہلے تو کھڑے ہو کر کھلانا شروع کر دیا اور اب مرد اور عورتوں کو ملا کے کھلانا شروع کر دیا. نام ولیمہ ہے اور کیا جاتا ہے دین اسلام کے خلاف بغاوت کے طریقے. نام عقیقہ ہے. ایک شخص میرے پاس آیا کہ جی ولیمہ ہے اور آپ کے اور آپ کے دوستوں کے لیے یہاں کھانا لے کے آؤں گا. میں نے کہا خیریت ہے, ہمیں بھی آنے دو. کہنے لگے نہیں آپ کا آنا تو خیر ٹھیک نہیں ہوا. میں نے مجھے ذرا اور تجسس پیدا ہوا, میں نے کہا نہیں مجھے آنا ہے. کہ نہیں حضرت آپ تشریف لے لائے. خیریت تھا, ایک تو کھڑے ہو کر ہے اور دوسرا پھر مس گیدرنگ کے پتہ نہیں کیا کہتے اس کے, اپنی زبان بھول گئے اور دوسروں کی پکڑ گئے. جو بم لگائے ہوئے ہیں کہ ہم ان کو مار دیں, ان کی زبان کے بڑے ماہر ہو گئے, اپنی بھول گئے. تو میں نے کہا جی ولیمہ ہے. ولیمہ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ سنت ہے, اور مسلمان کو جب ولیمہ کی دعوت دی جائے تو قبول کر لینا چاہیے. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس نے ولیمہ کی دعوت قبول نہیں کی اس نے میری نافرمانی کی. تو میں نے کہا یہ تیری دعوت گئی ہو تو بالکل ابو جہل کے گھر کی دعوت معلوم ہو رہی ہے. ایسی دعوتیں تو ابو جہل کیا ہوتی تھی. آزاد ملک میں رہتے ہوئے, اپنا کھاتے ہوئے, اپنے گھروں میں رہتے ہوئے, صرف ایک ہی ہم ہے کے لیے ساری صورت کو بگاڑ, پورا نقشہ کا برباد کر دیا ہے. یہ فحشاء جہیر گناہ. چہرے سرسبز کر لو, داڑیاں رکھ لو, داڑھی مونڈنا بھی گناہ ہے. اچھی طرح کان کھول کے سنو, اور جتنا جلد رکھو عذاب سے بچو گے, موت کسی کو معلوم نہیں. اور جنہوں نے رکھی ہیں چھوٹی چھوٹی ہیں گنجیاں پنجیاں, وہ بھی حدود میں اتر آئے, وہ بھی ذرا ہمت اپنی مردانہ بڑھائے. پیغمبر جو آسمان و زمین کی حسین ترین مخلوق ہے وہ فرماتے ہیں سبحان من زین الرجال باللحا. اللہ تعالیٰ نے مرد کو زینت دی ہے داڑیاں دے کر, یہ زینت کا حصہ ہے. اور اس پر اتفاق ہے عقل مندوں کا کہ حسین طبقہ کائنات کا انبیاء علیہ السلام ہے اور سب داڑھی والے. باہر شرع کنز میں ابن نجیم نے نقل کیا ہے کہ جو قصدن سنت تر کر لے قیامت کے دن پیغمبر کی شفاعت سے محروم ہو, شفاعت نہیں ہو سکے گی. حشر جو لمحہ شدائد ہے بتصریح قرآن, اس کی راحت بشفاعت ہے رسول عربی. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت بہت ضروری, اللہ تعالیٰ نصیب فرمائے. تو عرفات کے میدان میں سب مسلمانوں کی بخشش ہو جاتی ہے سوائے ان پانچ مجرموں کی جن کا تذکرہ اس حدیث کے مطابق ہوا ہے. اور جرائم اور گناہ اس وقت ترک ہوتے جب مومن میں قربانی کی شان ہو. اس لیے پورے عالم کے مسلمانوں کو تاکید ہے کہ وہ قربانی دے, حلال جانور کی قربانی. حلال جانور جو فطرتاً پالتو ہے جیسے گائے, بھینس, مینڈا, بکرا, اونٹ, اور وہ جانور جو فطرتاً وحشی ہے اگر کہ کسی نے پال لیا جیسے ہرن, بارہ سینگا, اس کی قربانی نہیں ہوگی. اور جس کی فطرت پالتو کی ہے اگر کہ جنگلی ہو گیا, مثلا کسی نے جنگل سے گائے پکڑی, جنگلی بکرا پکڑا, جنگلی مینڈا پکڑ کے لایا, قربانی جائز ہے اس کی. اور قربانی علی کل فرد, گھر میں پانچ افراد ہیں اور پانچوں صاحب نصاب ہے, پانچوں کی قربانی واجب ہے. وہ ایک گھر کی ایک قربانی, یہ مالکیہ کا مذہب ہے, حنفیہ کا نہیں. ہمارے ہاں تو اس وقت کہ مالک گھر کا ایک ہی ہے, اب بقیہ سارے مملوک ہیں اور غیر متمول ہیں. افضل و بہتر ہے کہ مسلمانوں کی زیادہ سے زیادہ
آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم جب صحابہ کو منڈی جانور خریدنے کے لیے بیچتے تو فرماتے استشرف العین والاذن والسن، خوب دیکھو آنکھ کان سین سب ٹھیک ہونا چاہیے. قربانی کا جانور عام جانوروں سے امتیازی ہوتا ہے، مومن دل کی دلاویزیوں سے اس کو خریدتا ہے، پالتا ہے، گھر رکھتا ہے، اس سے محبت کرتا ہے، قربانی کی شان بڑھتی ہے. فاطمہ زہرا کی قربانی حضرت فرما رہے تھے بیٹی کی، فرمایا یا فاطمہ تو قومی، آ جائیے آپ بھی کھڑی ہو جائے گھر میں زبورت. حضرت نے فرمایا فاطمہ اس جانور کے بدن کے ہر قطرے اور ہر بال کے بدلے میں آپ کے لیے نیکی لکھی جاتی ہے. مومن کی جب نیکیاں بڑھتی ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے، اور خوش ہونا چاہیے کیونکہ نیکیاں آخرت کا سکہ ہے، جیسے پاکستان کا ایک سکہ ہے اور ملکوں کا اپنا اپنا سکہ ہے. آخرت کے اندر جو سکہ چلے گا وہ ہے ثواب اور اجر. ثواب اور اجر خوب ہو تو آدمی وہاں بادشاہت کرے گا، عزت پائے گا، اور تہی دست ہوگا اور صفر الید ہوگا تو پریشان بہت ہوگا. قربانی عبادت ہے اور واجب ہے. اگر کسی کے پاس اموال موجود ہے، اتفاقاً عید کے دنوں میں نقد پیسہ نہیں ہے، تو قربانی کے لیے قرض لینا واجب ہے. اگر اس کے پاس سونا اور چاندی اور مال ہے لیکن نقدی کی شکل میں نہیں، تو جانور خریدنے کے لیے بیچے، اس مالیات بیچے. قربانی کوئی اختیاری چیز نہیں، واجب ہے. فقہا نے لکھا ہے ضرورت سے زیادہ مکانات، ضرورت سے زیادہ جائیداد، ضرورت سے زیادہ کپڑے اور گھریلو ساز و سامان جس کے پاس ہے وہ بھی قربانی دے. نابالغ اولاد جو مالدار ہے ان کی طرف سے بعض فقہا نے واجب کا قول کیا ہے، صحیح یہ ہے کہ واجب نہیں ہے جب تک کہ وہ بلوغ کو نہ پہنچے. ہاں والد ان کی طرف سے کر لے والدین تو بہتر ہے. بالغ اولاد اور گھر کے بالغ افراد جو خود متمول ہے وہ خود قربانی کر لے، اور اگر ان کی اجازت سے گھر کا کوئی بڑا کر لے تو بھی قربانی ہو جائے گی. بڑے جانور جیسے گائے، بھینس، اونٹ، ان میں سات آدمی شریک ہو سکتے ہیں. سارا ایک ہی کی طرف سے اور کم افراد کی طرف سے ہو تو بہتر ہے. اگر گائے، بھینس یا اونٹ ہے لیکن جسم اور گوشت میں کم ہے تو کم افراد بھی شریک ہو سکتے ہیں، پانچ، استحسانن چھ بھی شریک ہو سکتے ہو، چار اور دو بھی، اگر کہ حصوں کے اعتبار سے تین، پانچ، سات افضل و سنت. گوشت کی تقسیم بھی بعتبار وزن کے ہو، الا یہ کہ تمام شرکا ایک شخص کو اجازت دے دے کہ آپ جتنا کسی کو دے ہم سب راضی ہیں، تو پھر وزن کی پابندی ختم ہو جائے گی. قربانی کے جانور کو اگر کوئی چوٹ لگی یا ذوف پیدا ہوا لیکن وہ قربانگاہ تک چل سکتا ہے، اور قربانی کے دن تک قربانگاہ تک پہنچ گیا جس جگہ قربانی ہونے والا ہے، تو قربانی درست اور صحیح ہے. اور اگر وہ ایسا لنگڑا ہوا یا بیمار ہوا کہ قربانگاہ تک نہیں جا سکتا تو اس کی قربانی نہیں ہوگی، اس کے بدلے میں کوئی اور جانور قائم و مقام ہوگا. اگر قربانی سے پہلے کسی کا جانور مر گیا تو قربانی نہیں ہوئی، خواہ اس نے حلال کیا یا مردار ہوا. البتہ یہ ضروری نہیں ہے کہ اتنی قیمت کا دوسرا ہو، کوئی بھی جانور اس کے بعد حلال جس کی قربانی شرعاً جائز ہو قائم مقام ہو سکے گا، اور قربانی جائز ہو درست ہوگی. حج کی جو قربانی ہے وہ حج کا حصہ ہے، عبادات کی قربانی اور گھریلو اور وطن کی قربانی وہ بددستور واجب ہے، وہ اس سے معاف نہیں ہے.
افضل اور بہتر ہے کہ قربانی کا گوشت تین حصوں میں ہو، ایک اپنے لیے، ایک عزیز و اقارب کے لیے، ایک فقراء و مساکین کے لیے. اگر ضرورت ہے تو سارا رکھ سکتا ہے، یا سارا دے سکتا ہے، یا سارا خیرات کر سکتا ہے. لیکن اگر آس پاس لوگوں کو گوشت نہیں ملا یا ان کو بہت تنگی ہے اور اس شخص نے اپنی قربانی کا گوشت بانٹا نہیں، تو تری گناہگار ہوگا اور قربانی خراب ہونے کا اندیشہ ہے. ایک زمانے میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ قربانی کا گوشت تین دن سے زیادہ کوئی نہیں کھائے گا، مقصد یہ تھا کہ تقسیم کر لیں. پھر جب مسلمان متمول ہوئے اور ضروریات پوری ہو گئی، پریشانی نہیں رہی، تو پھر آپ نے ارشاد فرمایا کہ آپ جتنے دنوں تک چاہو رکھ سکتے ہو اور کھا سکتے ہو.